نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. السلام عليكم. نظر بد ایک ایسی حقیقت ہے کہ اس سے ہم انکار نہیں کر سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے تو عرب میں باقاعدہ کچھ لوگ اس وجہ سے مشہور ہوتے تھے جو کہ نظر بد لگاتے تھے. حدیث پاک میں ہے, اس کے مفہوم کے مطابق, کہ تقدیر پر اگر کوئی چیز سبقت لے جانے والی ہے تو وہ نظر بد ہے, اور قرب قیامت زیادہ ہلاکتوں کا باعث بھی نظر بد کا ہونا ثابت ہے. لہٰذا اس سے بچاؤ کے لیے بہت سی احادیث اور آیات ملتی ہیں. آج ہم ایسی دعا جو کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے لیے سکھلائی تھی, ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اس دعا کے ذریعے خود کو, بچوں کو, سب کو اللہ کی پناہ میں دے دیں. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نظر بد دور کرنے کا ایک خاص وظیفہ حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھایا اور فرمایا کہ اسے پڑھ کر حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہما پر دم کیا کرو. ابن اساکر میں ہے, حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت غمزدہ تھے, سبب پوچھا تو فرمایا کہ حسن و حسین رضی اللہ عنہما کو نظر بد لگ گئی ہے. فرمایا کہ یہ سچائی کے قابل چیز ہے, نظر واقعی لگتی ہے, آپ نے یہ کلمات پڑھ کر انہیں پناہ میں کیوں نہ دے دیا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ وہ کلمات کیا ہیں. فرمایا کہ وہ کلمات یہ ہیں: اللہم ذا السلطان العظیم ذا المن القدیم ذا الوجہ الکریم ملی الکلمات التامات والدعوات المستجابات آف الحسن والحسین من انفس الجن وعیون الانس. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا پڑھی تو دونوں بچے اٹھ کھڑے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھیلنے کودنے لگے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, لوگوں, اپنی جانوں, اپنی بیویوں اور اپنی اولاد کو اس دعا کے ساتھ پناہ میں دے دیا کرو, اس جیسی کوئی اور دعا پناہ کی نہیں ہے. جب یہ دعا پڑھیں تو الحسن والحسین کی جگہ اپنے بچوں وغیرہ کے نام لے کر دعا کو پورا کریں. یعنی یہ اس طرح کے جہاں پہ آف الحسن والحسین ہے وہاں پہ جو بھی آپ کے بچوں کے نام ہیں, جیسا کہ بالفرض بشیر ہے, نذیر ہے, اس طریقے سے ہم اس کو وہ نام اس میں پڑھ لیں گے. جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں اب, اللہم ذا السلطان العظیم ذا المن القدیم ذا الوجہ الکریم ملی الکلمات التامات والدعوات المستجابات عافل. اب مطلب مثلا کسی کے بچے کا نام نذیر ہے یا بشیر ہے یا تین بچے ہیں, چار بچے ہیں, اپنا نام لے لیں خود, تو اس طرح آف النذیر والبشیر من انفس الجن وعیون الانس. جزاکم اللہ خیر.